अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। मैं ज़ूफिया अमीन, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, फिर आपसे बात करने आई हूँ मेंटल हेल्थ से रिलेटेड, क्योंकि मेंटल हेल्थ बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। जिस तरह हमारी फ़िज़िकल हेल्थ इम्पॉर्टेंट है, हमारी मेंटल हेल्थ भी इम्पॉर्टेंट है। हम अक्सर औक़ात क्या होता है कि हम अपनी मेंटल हेल्थ को इग्नोर कर रहे होते हैं, उसको समझ नहीं रहे होते, और अगर समझ भी रहे होते हैं तो उसको डिटेल में जान नहीं पाते। तो उसको समझने के लिए, जानने के लिए आज मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल दूंगी। जैसे अगर मेरे हाथ पे चोट लग जाती है और मैं उसको ट्रीट नहीं करती और मैं उसके लिए जाती नहीं हूँ, वो ज़ख़म जो है वो मेरा ख़राब होता जाएगा, वक्त के साथ साथ बुरा होता जाएगा, उसमें इन्फेक्शन आ जाएगी, उसमें पस पड़ जाएगी, और एंड में क्या होगा कि मेरा पूरा हाथ जो है वो काम नहीं कर पाएगा। तो अगर मैं जैसे ही वो मुझे ज़ख़म हुआ है या चोट लगी है, अगर मैं अप्रोप्रिएट जगह पे जाके बैंडेज करवा लूँ, उसको डिसइंफेक्ट करवा लूँ, तो चीज़ें मेरे लिए भी बेहतर हो जाएंगी, और मैं जो हाथ की दर्द है उससे बच जाऊंगी कि वो उस एक्सटेंट तक ना पहुँचे कि मैं अपना हाथ ही यूज़ ना कर सकूं। इसी तरह अगर हम कहें मेंटल हेल्थ होती है, अक्सर औक़ात क्या होता है कि छोटी छोटी बातों से ये स्टार्ट होती है। सबसे पहले आपका मूड इफ़ेक्ट होना शुरू होता है, आपको चिड़चिड़ापन होना शुरू हो जाता है, फिर इसके अलावा आपकी नींद और भूख डिस्टर्ब होती है। लेकिन अक्सर औक़ात ज़्यादातर लोग इसको इग्नोर करते रहते हैं, और इग्नोर करते करते इस एक्सटेंट तक मैंने देखा है लोग चले जाते हैं कि वो सुसाइड की तरफ चले जाते हैं। अब इसकी बहुत बड़ी एग्जांपल, कुछ लोग तो उन चीज़ों को इतना इग्नोर कर रहे होते हैं कि उन चीज़ों को मास्क कर रहे होते हैं। वो हमेशा आपको मुस्कुराते हुए चिल किस्म के नजर आएंगे कि आप सोचेंगे ये तो हर वक्त मुस्कुराता रहता है, इसे तो कोई टेंशन ही नहीं है, ये तो किसी चीज़ से घबराता ही नहीं है, इसे कुछ चीज़ फील ही नहीं होती। और इससे क्या होता है कि आपको समझ नहीं आ रही होती कि वो किस चीज़ से गुजर रहे हैं, ना ही वो बता रहा होता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो जनरली आप देखेंगे वो चिड़चिड़े बहुत ज़्यादा होंगे, उन्हें हर बात पे गुस्सा आ रहा होगा, और ये बिहेवियर चेंज अचानक से होती है। तो आप लोगों ने इन चीज़ों पे बड़ा फोकस करना है, अपनी भूख, नींद, मूड, क्योंकि ये तीनों बेसिक चीज़ें हैं जिससे आपको पता चलता है कि आपकी मेंटल हेल्थ अफेक्ट हो रही है। और जब ये चीज़ें हो रही हों तो आपने फ़ौरन से किसी मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास जाना है, ताकि उसको अप्रोप्रिएटली डील किया जाए उसी वक्त, इंस्टेड ऑफ जो एंड है वो सुसाइड की तरफ हो या कोई एक्सट्रीम हो। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि क्या मेंटल हेल्थ से डेथ होती है? डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली बिल्कुल। हर 40 सेकेंड में एक जो बंदा है वो सुसाइड अटेम्प्ट कर रहा है। तो आप सोचें कि हर 40 सेकेंड के बाद अगर एक सुसाइड अटेम्प्ट हो रही है तो कितनी एक्सट्रीम चीज़ है ये, और मेंटल हेल्थ किस तरह हमें अफेक्ट कर रही है। अब अगर इसके अलावा आप देखें कि हर इंसान लाइफ में रिसर्चर्स के मुताबिक 5 में से 1 इंसान को सुसाइड का ख्याल ज़रूर आता है। अब वो किस तरह डील करता है, किस तरह उससे निकलता है, वो उसकी रेजिलियंस पे डिपेंड करता है, उसकी ग्रोथ अप पे डिपेंड करता है, कल्चर जिसमें वो रह रहा होता है, उसके फैमिली सपोर्ट पे, फ्रेंड सपोर्ट पे डिपेंड करता है। इसलिए हमेशा अपने इर्द गिर्द जो है आप हेल्दी लोग जो आपको सपोर्ट करने वाले हैं वो रखें, क्योंकि आपको हमेशा सपोर्ट की ज़रूरत होती है। और ओपन अप करें, क्योंकि जिस तरह वो ज़ख़म ख़राब हो जाता है और आपके पूरे हाथ को इफ़ेक्ट करना शुरू हो जाता है, अगर आप डिस्कस नहीं करते अपनी मेंटल हेल्थ को या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के पास नहीं जाते हैं हेल्प के लिए, तो आप वही इमेजिन करें कि आपका वो ज़ख़म अंदर ही अंदर ख़राब होता जा रहा है। अब जो इंटरेस्टिंग चीज़ है, अब
اب ہاتھ پہ جو زخم ہوا ہے وہ آپ کو نظر بھی آتا ہے, آپ کو فیل بھی ہوتا ہے, وہ آپ کو ریمائنڈر رہتا ہے, درد جو ہے وہ ریمائنڈر رہتا ہے کہ کچھ خراب ہے, کچھ خراب ہے, ابھی نہیں تو کبھی پھر چلا جاؤں گا, لیکن آپ جاتے ضرور. لیکن جب مینٹل ہیلتھ کی باری آتی ہے تو آپ اس کو اگنور کرتے جاتے ہو, اتنا اگنور کرتے ہو کہ آپ کو ریئلائز ہی نہیں ہوتا کہ آپ مینٹل ہیلتھ کو, آپ کی مینٹل ہیلتھ افیکٹ ہو رہی ہے یا آپ کسی پرابلم میں سے گزر رہے ہو. کیونکہ ہم سب کا, میں یہ پہلے بھی بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکی ہوئی ہوں کہ ہمارا بلائنڈ اسپاٹ ہوتا ہے, اپنا سائیکولوجیکل بلائنڈ اسپاٹ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنی سائیکی جو ہے وہ نہیں دیکھ پاتے, اس کو نہیں سمجھ پاتے. اب کیا ہوتا ہے, جو ہمارے ارد گرد اگر ہمارے بہت اچھے فرینڈس ہوں, وہ ضرور سب سے پہلے وہ نوٹ کرتے ہیں کہ آپ کے بیہیویئر چینج ہو رہے ہیں, آپ بہت زیادہ آئسولیٹ رہنا پسند کرنا شروع کر دیتے ہو, اور آپ جو ہے آپ کی پرسنالٹی ایک دم سے چینج ہو جاتی ہے. یہ چیزیں ایک دم چینج نہیں ہوتی, نظر ایک دم آتی ہے, کیونکہ وہ ایکسٹریم ہو چکا ہوتا ہے, وہ اتنا افیکٹ کر چکا ہوتا ہے کہ آپ اب اسے ہائڈ نہیں کر پا رہے ہوتے, اور جب ہائڈ نہیں کر پا رہے ہوتے تو وہ سب کو نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ نظر کن طریقوں سے آتی ہے, اسی طرح سے آتی ہے. کبھی کبھی آپ خود ہی نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو نیند نہیں آ رہی. بہت سارے لوگ آتے ہیں کہ ہمیں ایشو ہے, ہمیں نیند نہیں آ رہی. نیند کیوں نہیں آ رہی؟ پہلے ہم بیڈ پہ لیٹتے تھے اور ہمیں نیند آ جاتی تھی, اب نیند نہیں آ رہی. آپ کچھ سوچ رہے ہیں. اب میرا جو سب سے پہلا سوال ہوتا ہے, آپ کچھ سوچ رہے ہیں, کوئی اسٹریس میں, کوئی ٹینشن میں, اور جو نارملی جواب ہوتا ہے نہیں, کوئی ٹینشن نہیں ہے, کچھ نہیں سوچ رہا. لیکن جب پروب کیا جاتا ہے, ایکسپلور کیا جاتا ہے, تو وہ اینڈ میں کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی چیز پہ, کسی سوچ پہ اسٹک ہوئے ہوتے ہیں, جس میں سے ان کو نکلنا بہت ضروری ہوتا ہے. اب نکلا کیسے جائے؟ جب تک وہ میڈیکل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس نہیں جائیں گے, وہ اپنے بلائنڈ اسپاٹ تو ان کا ہے ہی ہے, لیکن اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے انہیں ہیلپ چاہیے. تو وہ ہیلپ کہاں سے ملے گی؟ مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سے. تو اس لیے جیسے آپ فزیکل ہیلتھ کے لیے گھبراتے نہیں ہیں, شرماتے نہیں ہیں, آپ کسی کو وزٹ کرنے سے ڈرتے نہیں ہیں, آپ کو مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سے بھی نہیں گھبرانا چاہیے. ہاں, آئی ایگری ہوں, میں مانتی ہوں بہت سارے متس ہیں ریگارڈنگ مینٹل ہیلتھ, لیکن اب کوئی آپ کو اتنا افیکٹ نہیں کر سکتا جتنی آپ اپنے آپ کو افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کی باتیں سنیں گے, سمجھیں گے, اور اپنے آپ کو نہیں دیکھیں گے, اپنے آپ کو امپورٹنس نہیں دیں گے, اپنی مینٹل ہیلتھ کو امپورٹنس نہیں دیں گے, تو آپ وہاں پھنس کے رہ جائیں گے اس ایکسٹریم تک کہ آپ اپنی لائف کو رسک میں ڈال سکتے ہیں. اس کا ایک بہت بڑا ایگزامپل, میرے پاس ایک پیشنٹ آیا تھا 60 کے کروز ہوگا, تو وہ بہت زیادہ ڈسٹرب تھا, اسٹریسڈ آؤٹ تھا مینٹلی. تو وہ اپنے گھر والوں کو بتانا چاہتا تھا کہ میں ڈسٹرب ہوں یا میں اسٹریسڈ آؤٹ ہوں, اور وہ بتا بھی رہا تھا کہ اس کو نیند نہیں آ رہی تھی, بھوک نہیں لگ رہی تھی, اور اپنے گھر والوں سے کمیونیکیٹ بھی کر رہا تھا. لیکن گھر والے, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو نظر نہیں آتی, تو گھر والے اور ان کے فرینڈ, نہیں آپ بس صبر کریں, کچھ نہیں ہوتا, اس طرح کریں, چینج ہو جائے گا. ان کو ڈفرینٹ ٹپس دے رہے تھے, اپنے آپ کو ریلیکس کریں, چلے آئیں, جا کے ڈیپ بریتھنگ کرتے ہیں, چلے باہر گھومنے چلے جاتے ہیں, ریزائن کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, تاکہ آپ اسٹریس سے نکل آئیں. لیکن اس انسان کو یا جو سفر کر رہا تھا, اسے پتا تھا میں کتنا سفر کر رہا ہوں. اسی لیے جب کوئی آپ کے پاس آئے, آپ کو مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بتائے, تو پلیز اس کو سنیں, اس کو سمجھیں, اور اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو اس کو مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کے پاس ریفر کر دیں. کیونکہ بہت ساری دفعہ کیا ہوتا ہے کہ کیونکہ ہمیں وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہوتی, ہمیں لگتا ہے وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. جیسے ہڈی ٹوٹی نظر آ گئی, آنکھ میں چوٹ لگی نظر آ گئی, سر پھٹا نظر آ جاتا ہے, لیکن یہ
اس طرح کی پرابلمس ہیں کہ جو گزر رہا ہوتا ہے اس میں سے صرف اس سے پتہ ہوتا ہے، اور اگر وہ ہمت کر کے آپ کو بتاتا ہے تو پلیز اسے سنیں، سمجھیں اور اس کی ہیلپ کریں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد والوں کا خیال رکھیں، مینٹل ہیلتھ کو سمجھیں، مینٹل ہیلتھ پہ کام کریں۔ اوکے، بائے، اللہ حافظ۔